کہ اللہ رب العالمین نے جہاں قرآن کریم کی حفاظت کی ہے وہیں حدیثوں کی بھی حفاظت کی ہے. اس لیے حدیثوں کی حفاظت کی ہے کیونکہ قرآن کریم کو اور دین اسلام کو حدیث کے بغیر نہ کوئی سمجھ سکتا ہے اور نہ کوئی اس کے بغیر عمل کر سکتا ہے. اگر انسان کے لیے قرآن کافی ہوتا تو اللہ رب العالمین نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا کے اندر نہیں بھیجتا بلکہ قرآن اتار دیتا اور کہتا لے جاؤ اس کے اوپر عمل کر لو، یہی تمہارا دستور ہے. لیکن اللہ رب العالمین نے اپنے نبی کو دنیا کے اندر بھیجا اور آپ نے 23 سالہ دور کے اندر قرآن مجید کی تفسیر کی اور قرآن مجید کے معنی کو بیان کیا، عمل کر کے دکھایا اور اس کی شرح کی. اور اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کی شرح کو جیسے قرآن کریم کو محفوظ رکھا ایسے اس کی تفسیر اور اس کی شرح کو بھی محفوظ رکھا، کیونکہ قرآن کریم کو حدیثوں کے بغیر انسان نہیں سمجھ سکتا ہے. امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا تھا کہ قرآن کریم حدیث کا زیادہ محتاج ہے، حدیث قرآن کریم کی اتنی محتاج نہیں ہے جتنا قرآن کریم حدیث کا محتاج ہے، کیونکہ قرآن کریم کے اندر مجمل ہے، اختصار ہے، تفصیل نہیں بیان کی گئی ہے اور تفصیلات آپ کو حدیثوں کے اندر ملے گی. اس لیے حدیثیں قرآن کریم کی تفصیل بیان کرتی ہیں، اس کی شرح کرتی ہیں اور اس طریقے سے آپ اور اپنی طرف سے بھی بہت ساری چیزوں کو آپ نے امت کے اوپر فرض قرار دیا ہے. اور جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث ہے کہ اللہ رب العالمین نے مجھے قرآن دیا اور قرآن جیسی بھی دی ہے اور قرآن جیسی چیز آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، لہٰذا حدیث بھی محفوظ ہے. آج اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ حدیث محفوظ نہیں ہے، اس کے منہج کے اندر خلل ہے، اس کے عقیدے کے اندر خلل ہے. کیونکہ اگر حدیث محفوظ نہ ہو تو اللہ رب العالمین یہاں جو فرماتا ہے کہ اللہ کی طرف لوٹا دو، اس کے نبی کی طرف لوٹا دو، اگر حدیث محفوظ نہیں ہے تو پھر ہم کس کی طرف لوٹائیں گے؟ اللہ کے رسول تو وفات پا چکے ہیں، آپ دنیا سے جا چکے ہیں، آپ کی حدیثیں محفوظ اگر نہ ہوں تو گویا کہ اللہ رب العالمین ایک ایسی چیز کی طرف لوٹانے کا حکم دے رہا ہے جس کا دنیا کے اندر وجود ہی نہیں ہے، جو دنیا کے اندر پائی ہی نہیں جاتی ہے. لہٰذا یہ آیت بھی اس بات کی واضح دلیل ہے کہ اللہ رب العالمین نے جہاں قرآن کریم کو محفوظ کیا وہیں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کو بھی محفوظ کیا ہے. قرآن کریم کو اللہ رب العالمین نے مفسرین کے ذریعے سے، علماء کے ذریعے سے، حفاظ اور قراء کے ذریعے سے محفوظ کیا. حدیثوں کو اللہ رب العالمین نے جرح و تعدیل کے علماء، محدثین اور ائمہ اور علماء کے ذریعے سے اللہ رب العالمین حدیثوں کو محفوظ کیا، کیونکہ قرآن کریم اگر سمجھنا ہے تو حدیث کے بغیر نہیں سمجھ سکتے. دنیا کا سب سے زیادہ اگر عربی زبان کا جاننے والا ہو اور اسے لے کر کے آئیے اور اس سے پوچھیے، قرآن کریم کی تفسیر نہیں بیان کر سکتا ہے. قرآن کریم کی تفسیر حدیث کے بغیر نہیں کی جا سکتی. میں ایک مثال آپ کے سامنے دیتا ہوں. اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کے اندر فرمایا ہے کہ جب چور اور چورنی کے ہاتھ کو کاٹ لو، عربی زبان کے اندر جو ہاتھ کو ناخون سے لے کر کے یہاں تک کندھے تک کے سب کو ہاتھ کہا جاتا ہے. جو اہل علم یہاں موجود ہیں ان کو معلوم ہے کہ انگلی سے لے کر کے یہاں تک سب کو ہاتھ کہا جاتا ہے، یہ عربی زبان کے اندر. اب ہاتھ کہاں سے کاٹے جائیں گے؟ کیا یہاں بغل سے کاٹے جائیں گے یا ہتھیلی سے کاٹے جائیں گے، کلائی سے یا کوہنی سے کاٹے جائیں گے؟ کہاں سے ہاتھ کاٹے جائیں گے؟ عربی زبان اس کی کوئی تفصیل نہیں بیان کرتی ہے، لہذا اس کی تفصیر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بیان کرتی ہے کہ آدمی کے ہاتھ یہاں ہتھیلی کلائی سے کاٹے جائیں گے. یہ حدیث نے اس معنی کو بیان کر دیا. اور اس طریقے سے یہاں یہ بھی معلوم ہوا کہ حدیث اختلاف کو دور کرتی ہے. آج کتنے ہمارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ حدیثوں کے ذریعے سے امت کے اندر اختلاف پیدا ہوتا ہے. میرے بھائیو، حدیثوں سے اختلاف نہیں پیدا ہوتا ہے، حدیثوں سے اختلاف ختم ہوتا ہے. اس لیے ہمارے نبی نے فرمایا جب اختلاف ہوگا میری سنتوں کو لازم پکڑو، خلفائے راشدین کی سنتوں کو لازم پکڑو. اور اس مثال جو میں نے آپ کے سامنے دی ہے جس کے اندر اختلاف کیا گیا کہ ہاتھ کہاں سے کاٹے جائیں، اسی لیے جو خوارج ہیں جنہوں نے خروج اور بغاوت کیا اسلام کے خلاف، اہل سنت الجماعت اور جو سلف صالحین کے منہج پر چلنے والے ہیں ان کے خلاف جنہوں نے خروج و بغاوت کیا اور نئے نئے عقیدے گڑھے، تو ان لوگوں نے ہاتھ یہاں سے کاٹنا، کوہنی جو ہے کلائی کوہنی سے کاٹنا انہوں نے ہاتھ جو ہے شروع کیا اور کہا کہ یہاں سے ہم ہاتھ کاٹیں گے. یہ دین کے اندر غلو اور تشدد تھا، کیونکہ انہوں نے اللہ کے رسول کی حدیثوں کو چھوڑ دیا اور اس طریقے سے سلف صالحین کا عقیدہ منہج تھا اس کو چھوڑ دیا، تو صحیح راستے سے بھٹک گئے. تو جو حدیثیں ہیں اختلافات کو دور کرتی ہیں، قرآن کی جو ہے تفسیر بیان کرتی ہیں. اس لیے قرآن کریم کو میرے بھائیوں سمجھنے کے لیے حدیث کی ضرورت ہے. اگر کوئی آدمی قرآن کریم کی اپنے فہم اور اپنی سوچ کے مطابق تفسیر کرے گا تو خود گمراہ ہوگا اور امت کو گمراہ کرے گا. جیسے بڑے بڑے دانشور پیدا ہوئے، انہوں نے کہا کہ ہمیں حدیث کی ضرورت نہیں ہے، ہم قرآن کریم کو خود سمجھیں گے، اور خود گمراہ ہو گئے اور امت کو انہوں نے گمراہ کر دیا. تو معلوم یہ ہوا کہ اللہ رب العالمین کی ذکر میں جہاں قرآن داخل ہے وہیں اللہ کے رسول کی حدیثیں بھی داخل ہیں. اس لیے قرآن کریم کو جہاں اللہ نے محفوظ کیا وہیں اللہ کے رسول اللہ رب العالمین نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کو بھی محفوظ کر دیا ہے. کیونکہ اگر حدیث محفوظ نہ رہے تو اسلام باقی نہیں رہے گا. اسلام پر آپ کیسے عمل کریں گے؟
ایک انسان بچے کی ولادت ہوتی ہے، ولادت کے بعد سے لے کر کے اس کو دفن کیا جاتا ہے، اسے کچھ نہیں معلوم پڑے گا کس طریقے سے بچے کے ساتھ معاملہ کرنا، عقیقہ کرنے کا معاملہ ہے یا اس کے جنازہ پڑھنے کا معاملہ ہے، نکاح کرنے کے معاملے ہیں، نماز کے مسائل ہیں، زکوٰۃ کے مسائل ہیں، بہت سارے مسائل ہیں، یہ تمام چیزوں کا حل آپ کو حدیثوں کے اندر ملے گا، ان تمام چیزوں کی تفصیل آپ کو حدیثوں کے اندر ملے گی۔ اس لیے حدیث کے بغیر اگر کوئی قرآن کریم کو سمجھنا چاہے تو نہیں سمجھ سکتا ہے۔